اب اللہ نے سارے نبیوں سے فرمایا ان هذه امتكم امه واحده کہ یہ دین کی دین ہے اور میں تمہارا پروردگار ہوں فرمایا یہ لوگ حد درمی زید اور العاد پر قائم ہے واللہ لا یهدی القوم الظالمین اور اللہ تعالیٰ بے انصاف قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیتا جب تک کوئی شخص ظلم اور بے انصافی کو ترک نہ کرے Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Maulana Habibullah Rohani Official. तो मेरे दोस्तों आज की जो आयत है उसमें भी यही है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को नबी आखिर जमा के आने की खुशखबरी सुनाई मगर जब वह अल्लाह का आखिरी नबी आ गया या खुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए तो लोगों ने खुला जादूगर कहा कि और ये जादूगर कहकर रिसालत को इनकार कर दिया अब ऐसे मुनकरीन के मजम्मत बयान हो रहे हैं अल्लाह बयान फरमा रहे हैं वो आयात इन मुनकरीन की तरफ इशारा है जिन लोगों ने अल्लाह की रिसालत को अल्लाह के रसूल को इनकार किया और जिन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भी इनकार कर दी और उनको जादूगर कहा और अल्लाह के रसूल को कभी जादूगर और कभी शायर कहा करते थे मेरे दोस्तों तो इनकी मुताल्लिक अल्लाह ने फरमाया व मन नज़लम मिम्मन इफ्तरा अला अल्लाह अल-कज़िब व हुवा युदा इला इस्लाम वो शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जिसने अल्लाह पर झूठ बांधा व हुवा युदा इला इस्लाम और जो सारे को इस्लाम की तरफ बुलाती है अल्लाह की तरफ बुलाते हैं सच्चे दीन की तरफ बुलाते हैं मेरे दोस्त वो दबा दे रहे हैं इस्लाम की तरफ वो अल्लाह की तरफ दबा दे रहे हैं और फरमाया कि यही सच्चा दीन है जो सारे नबियों का दीन है यही सच्चा दीन है जो सारे नबियों का दीन है हजरत नूह अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेरे दोस्तों इसी दीन पर कारबद्ध है आज ये वही तौहीद अकायद और ईमानियत है जो शुरू से चले आ रहे हैं सबके एक ही दावत थी या यूहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह आए लोगों कहो तुम अल्लाह की सिवा कोई माबूद नहीं है तो तुफ्लिहून तुम कामयाब हो जाओगे जमाना ब जमाना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबियों को इस दुनिया के अंदर भेजे फिर फरमा दी है इब्राहिम खलीलुल्लाह मूसा कलीमुल्लाह ईसा रूहुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरे दोस्तों सबकी अकीदा और सबकी तौहीद अकायद ईमानियत शुरू से एक ही चले आ रहे हैं क्या अल्लाह की सिवा कोई माबूद नहीं है बाज़ अंबिया की अदवार में बाज़ फरवात में कुछ रद्द बदल होता है वगरना उसूल दीन में तो सारे नबी मुत्तफिक हैं अब अल्लाह ने सारे नबियों से फरमाया इन्ना हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा कि ये दीन की दीन है और मैं तुम्हारा परवरदिगार हूं फरमाया ये लोग हद दरमी जिद और इनाद पर कायम है والله لا يهدي القوم الظالمين اور اللہ تعالیٰ بے انصاف قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیتا جب تک کوئی شخص ظلم اور بے انصافی کو ترک نہ کرے اس سے راہ راست نصیب نہیں ہو سکتا میرے دوستوں وہ ہدایت نصیب نہیں ہو سکتے آگے فرما رہا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم ये लोग अपने मुंह की फूंकों से अल्लाह की नूर को बुझा देना चाहते हैं इनका मकसद ये है कि अल्लाह के दीन मेरे दोस्तों चार दंग आलम में रोशनी ना फैला सके पूरे आलम में इसकी रोशनी ना फैला सके मेरे दोस्तों बल्कि यही खत्म हो जाए इसलिए वो सादत कुतुब में आने वाली कशिंदगी को
چھپانے کی کوشش کرتے تھے. جو سابقہ کتاب تھے ان کتابوں میں میرے دوستوں جو آنے والے اللہ کی طرف سے جو پیشنگوئیاں ہیں ان کو چھپانے کی کوشش کرتے تھے. مگر یہ لوگ اپنے مقصد میں میرے دوستوں کامیاب نہیں ہوں گے. کیونکہ اللہ نے فرما دی واللہ متم نوری ولو کرہ الکافرون, اور اللہ تعالیٰ اپنے نور کو پورا کرنے والا ہے. ولو کرہ الکافرون, اگرچہ کافر اس کو نہ پسند کرے. چنانچہ مخالفین کی تمام سازشیں ناکام ہوئے اور وعدے کے مطابق اللہ نے اپنے دین کو مکمل کر دیا. اب اگلے آیات میں غلبہ دین کی بشارت سنائی جا رہی ہے. وہ کیا ہے؟ وہ الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. اللہ ہی ذات وہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا. یہ آیات سورہ توبہ اور سورہ فتح میں بھی آ چکے ہیں. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور دین اسلام کی صداقت کی دلیل ہے. اب اللہ نے اپنے رسول کی ہدایت اور سچا دین دے کر بھیجا ہے. کیوں بھائی؟ اللہ نے سچے دین اور نوری ہدایت اپنے رسول کو ہدایت اور سچا دین دے کر بھیجا تاکہ لیے دیرا ہوا دین کو لی, تاکہ اسے تمام ادیان کے مقابلے میں غالب کر دے. دین محمدی کو تمام ادیان کے مقابلے میں غالب کر دے. اگرچہ شرک کرنے والے اسے ناپسند کریں لیکن اللہ رب العزت اپنے دین کی روشنی کو کامل مکمل کر کے دیں گے یقیناً. اور پھر فرمایا اللہ رب العزت اپنے رسول کو سچے دین اور دین حق پر میرے دوستوں ہدایت اور سچا دین دے کر اس لیے بھیجا ہے تاکہ اور تمام ادیان پر یہ دین محمدی غالب ہو جائے. اب میرے دوستوں اسی حالت میں اسلام کے غلبے کا دعویٰ کرنا شان خدا بندی کے لائق ہے. پھر تھوڑی ہی عرصہ میں اللہ نے دین حق کو عروج عطا فرمایا, تھوڑی عرصہ کے اندر, اور اس قدر فتوحات حاصل ہوئے. میرے دوستوں فرماتے ہیں کہ دنیا کی کوئی طاقت مقابلے میں آنے کی ضرورت نہیں کرتی تھی. یہ عمومی غلبہ تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے دلائل میں سے ہے. اسلام کے ابتدائی دور میں یہودیت, نصرانیت, مجوسیت دنیا میں عام تھے. کئی صابیوں کا دین تھا, کئی ہندوستان میں بت پرستیوں کا. میرے دوستوں جب اسلام کا سورج طلوع ہوا تو باقی تمام ادیان کی روشنیاں مان پڑ گئے اور اس آیات کے مطابق مسلمانوں کو عمومی غلبہ حاصل ہو گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانہ میں یہ غلبہ صرف عرب تک محدود تھے. اللہ کے رسول کے بعد یہ غلبائیت فارس میں میرے دوستوں جیسے فرمایا اللہ رب العزت کہ بھائی خلافہ راشدین, خلافہ راشدین کے زمانہ میں یہ پورے کے پورے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آغا و جوارے کے مانند تھے جنہوں نے آج کی مشن کی تکمیل کی. یہ خلافہ راشدین کی زمانے کی کامیابیاں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف منسوب کی جاتی. کیونکہ یہ ایک عام اصول ہے بھائی, شروع کس نے کیا؟ اللہ کے رسول نے. اور مشن کس کی ہے؟ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور اللہ نے کام کس سے لیے ہے؟ خلافہ راشدین سے. یہ کام لیا اللہ رب العزت نے خلافہ راشدین کے دور میں فارس میرے دوسروں اور کسرا قیصر کے سرخ محلات روم یہ تمام فتح حاصل کر چکے تھے. میرے دوستوں اس کی بعد پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کا حکمرانی چلتے رہے. مغلیہ کے دور کے میرے دوستوں بادشاہت چلتے رہے. ان کی عیاشیوں کی وجہ سے میرے دوستوں ان لوگوں نے کئی
हरम औरतों की हरमें बनाकर रखे हैं, लड़कों की हरम बनाकर रखे हैं, यह अय्याशियां करते रहे जिसकी वजह से अंग्रेजों ने इनसे हुकूमत को छीन कर अपने हाथों में ले ली और ये शिकस्त होते गए, ये शिकस्त होते गए। आज मुसलमान हर तरफ मगलूब है मेरे दोस्तों।